हुकूमत ने अदालती इस्लाहात बिल के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट का फैसला मुस्तरद कर दिया। हुक्मरान जमातों का सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ मुज़ाहमत का ऐलान। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत सियासी सूरत हाल पर इजलास। आसिफ जरदारी, बिलावल भुट्टो, आज़म नज़ीर तारड़ और कानूनी टीम की शिरकत। एलामिये में कहा गया, सुप्रीम कोर्ट का फैसला वन मैन शो का शाखसाना है जिसे अदालती तारीख में सियाबाब के तौर पर जगह मिलेगी। ये इक़दाम खिलाफ आइन और पार्लियामेंट का इख्तियार सलब करना है। ये वफाक पर हमला और सीनियर तरीन जजों पर भी अदम एतमाद है। मुल्क को बहरान से निकालने और कौमी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इक़दाम किए जाएंगे। अवाम की नुमाइंदा पार्लियामेंट और उसके आइनी इख्तियार का दिफा किया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ने अदालती इस्लाहात बिल के कानून बनने से पहले ही हुक्म इम्तना दे दिया। 8 रुकनी बेंच में दरखास्तों पर समाअत का तहरीरी हुक्मनामा जारी। सुप्रीम कोर्ट ने करार दिया कि मुजव्वज़ा कानून से अदलिया की आज़ादी में मुदाखलत की गई। जिस लम्हे मुजव्वज़ा कानून पर सदर दस्तखत करें उससे अगले लम्हे बिल पर किसी अंदाज से अमल नहीं किया जा सकेगा। बिल के खिलाफ दरखास्तों पर समाअत ईद उल फितर के बाद तक मुलतवी। अटॉर्नी जनरल, सुप्रीम कोर्ट बार और पाकिस्तान बार को नोटिस जारी। पीपल्स पार्टी, तहरीक इंसाफ, काफ लीग, JQI को भी नोटिस जारी कर दिए। दौरान समाअत चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल ने रिमार्क्स दिए कि पार्लियामेंट की बहुत इज्जत करते हैं, अदलिया की आज़ादी भी अहम है। पंजाब इलेक्शन फंड्स के सुप्रीम कोर्ट में आज इन चैम्बर समाअत होगी। चीफ जस्टिस की सरबराही में बेंच के तीनों अरकान शरीक होंगे। तीनों जज स्टेट बैंक और वजारत खजाना के फराहम करदा रिकॉर्ड का जायजा लेंगे। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन पंजाब और KP में इंतखाबात पर पेशरफ से आगाह करेंगे। वजारत खजाना और स्टेट बैंक के हुक्काम दस्तयाब फंड्स के मुतालिक रिपोर्ट पेश करेंगे। अटॉर्नी जनरल जजों को फंड्स की फराहमी के हवाले से पार्लियामेंट में होने वाली पेशरफ से आगाह करेंगे। कौमी असम्बली ने इलेक्शन के लिए फंड्स की फराहमी से मुतालिक बिल मुस्तरद कर दिया। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन के लिए फंड्स की फराहमी का बिल वजीर खजाना ने पेश किया। इलेक्शन कमीशन को 21 अरब रुपए की फराहमी की तहरीक अरकान ने कसरत राय से मुस्तरद कर दी। कौमी असम्बली और सेनेट की खजाना कमेटियों ने भी इलेक्शन फंड का बिल मुस्तरद किया। वज़ीर मुमलिकत आयशा गौस पाशा बोली कि पाकिस्तान IMF के सख्त प्रोग्राम में है। हुकूमत के पास महज बजट के अलावा इजाफी फंड दस्तयाब नहीं। बरजीज ताहिर बोले कि फंड्स एक ही वक्त में सिर्फ आम इंतखाबात के लिए दिए जाएं। कौमी असम्बली में सुप्रीम कोर्ट के 8 रुकनी बेंच के खिलाफ मजम्मती करारदाद मंजूर। कहा क्या आइन साजी का इख्तियार सिर्फ पार्लियामेंट का है। ऐवान सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल चैलेंज करने की मजम्मत करता है। केस की समाअत करने वाला 8 रुकनी बेंच तहलील किया जाए। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इत्तेहादी जमातों का इजलास भी हुआ। अदालती इस्लाहात बिल से मुतल्लिक हिकमत अमली मुरत्तब की गई। सुप्रीम कोर्ट से मुतल्लिक अमूर पर पार्लियामान से रहनुमाई लेने का फैसला हुआ। शहबाज शरीफ ने कहा, पार्लियामेंट सुप्रीम इदारा और आवाम की नुमाइंदा है, इख्तियारात पर समझौता नहीं होगा। सब उससे जो बड़ी बात है जिस पे सबको मेरे ख्याल में हमने ये बात भी की और हमें इस बात का दुख और तकलीफ भी है कि चीफ जस्टिस साहब के बेंच बनाने के इख्तियारात के बारे में वो बिल है। प्रोप्राइटी के तमाम असूल जो हैं स्टैब्लिश्ड, वो इस बात के मुतकाजी हैं कि चीफ जस्टिस साहब खुद इस बेंच की सरबराही ना करें क्योंकि ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है। अदालती इस्लाहात का बिल अभी कानून बना नहीं और 8 रुकनी बेंच बैठ कर चीफ जस्टिस बेंच तहलील करें, मफादात के टकराव पर खुद को अलग कर लें। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ का मुतालबा, बोले ये केस चीफ जस्टिस के इख्तियारात से मुताल्लिक है, वो बेंच की सरबराही ना करें। केस की टाइमिंग दुरुस्त नहीं। बिल कानून बन जाए तो समाअत कर लें। पार्लियामान के कानून साजी के इख्तियार में मुदाखलत मंजूर नहीं। अवाम के हक पर समझौता नहीं होने देंगे। इदारे हुदूद में रहें। टकराव पार्लियामान की तरफ से नहीं है। इदारे में तकसीम के तासुर दिन ब दिन मजबूत होता जा रहा है। रहनुमा PTI फवाद चौधरी कहते हैं, जजों की अक्सरियत ने चीफ जस्टिस के खिलाफ हुकूमती साजिश नाकाम बना दी। 15 में से 8 जजों ने चीफ जस्टिस के इख्तियारात में कमी के खिलाफ फैसला दे दिया। गैर नुमाइंदा पार्लियामान के मुकाबले में आवाम की अक्सरियत सुप्रीम कोर्ट के पीछे खड़ी है। कोई हुकूमत पसंद का बेंच होने का मुतालबा नहीं कर सकती। अदलिया की ताकत ही आइन है। कोई इदारा दूसरे को अपनी हदूद में नहीं आने देगा। सुप्रीम कोर्ट अपने हुक्म पर अमल न करा सके तो बहैसियत इदारा खत्म हो जाएगी।
سینئر قانون دان عرفان قادر کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ کا ایک گروپ پارلیمان کے سامنے کھڑا ہے. یہ گروپ چاہتا ہے کہ پارلیمان فتح کرنے کا موقع دیا جائے. خاموشی سے سپریم کورٹ کی اگلی کارروائی کو دیکھ رہے ہیں. سپریم کورٹ اب آہستہ آہستہ اپنے خلاف ججوں کو نکالے گی. سپریم کورٹ اب دیگر اداروں کے اختیارات بھی استعمال کر رہی ہے. سپریم کورٹ کے ججز نے تمام قانون کو اپنے ہاتھ میں لے لیا. ایسے حالات میں ہم کیا قانونی کارروائی کر سکتے ہیں؟ سیکیورٹی معاملات پر بریفنگ کے لیے قومی اسمبلی کا ان کیمرہ اجلاس آج طلب. فوجی قیادت دہشت گردی کے خلاف نئے آپریشن پر بریفنگ دے گی. وزیر اعظم شہباز شریف کہتے ہیں ان کیمرہ بریفنگ میں ایسی بات نہیں کی جائے گی جس سے ماحول خراب ہو. خرابیاں ٹھیک کرنے کے لیے اجتماعی دانش کی ضرورت ہے. قبائلی اصلاح کے ارکان کے خدشات سن کر دور کرنے کی کوشش کی جائے گی. وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں کہ دہشت گرد زمان پاک والوں کی پشت پناہ ہے. جذبہ خیر سگالی سے بسائے گئے کچھ لوگ مقامی افراد کے لیے عذاب بن چکے. جن لوگوں کو بسایا گیا انہیں دہشت گردی کے سوا کچھ نہیں آتا. ان کو واپس لانے کی وجہ سے دہشت گردی میں اضافہ ہوا. جن لوگوں نے ان کو لا کر بسایا ان سے پوچھنا چاہیے کہ کچھ لوگ زمان پاک میں بھی بیٹھے ہوئے ہیں. چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کی کارکنوں کے ساتھ افطاری. عمران خان نے کارکنوں سے خطاب بھی کیا. بولے وزیر اعظم کہتا ہے وہ مانگنے نہیں آیا لیکن مجبوری ہے. شہباز شریف خود کو اور قوم کو بھی ذلیل کراتا ہے. یہ عوام پر ہے. قوم کو اٹھا بھی سکتے ہیں اور برباد بھی کر سکتے ہیں. چیئرمین پیپلز پارٹی نے حکمران جماعتوں سے ڈائیلاگ پر اتفاق رائے کے لیے کمیٹی بنا دی. یوسف رضا گیلانی، نوید قمر اور قمر زمان قائرہ شامل. کمیٹی کے ارکان کی جمہوری وطن پارٹی کے سربراہ شاہ زین بھگٹی سے ملاقات. گیلانی کہتے ہیں ملک اس وقت مشکل حالات میں ہے. اتحادیوں کے ساتھ الیکشن کے معاملات پر مشاورت کریں گے. نوید قمر بولے سیاست سے ہی ہر چیز کا حل نکالا جاتا ہے. پہلے ہمیں اتفاق کے ساتھ ایک نقطے پر اکٹھا ہونا چاہیے. سابق وزیر اعظم محمد نواز شریف نے 5 سال بعد عمرہ کی سعادت حاصل کر لی. نواز شریف کے ہمراہ مریم نواز، حسین نواز اور دیگر اہل خانہ نے بھی عمرہ کیا. مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف کو شاہی پروٹوکول میں عمرہ کرایا گیا. شریف فیملی کے ارکان عمرے کی ادائیگی کے بعد مدینہ منورہ روانہ ہو جائیں گے. پی ٹی آئی کے صدر چودھری پرویز الہی کہتے ہیں شہباز شریف کابینہ ہٹ دھرمی سے سپریم کورٹ کے فیصلوں کو نہیں مان رہی. سپریم کورٹ کے 8 رکنی بینچ میں تمام قابل جج موجود ہیں. عدالتی بل کے خلاف سماعت سے قبل ہی شہباز کابینہ کا بینچ کو مسترد کر دینا غیر جمہوری اور غیر آئینی ہے. پاکستان کے تمام وکلاء، بار کونسلز اور عوام سپریم کورٹ کے ساتھ کھڑے ہیں. چیف جسٹس سپریم کورٹ نے آئندہ عدالتی ہفتے کے لیے بینچ تشکیل دے دیے. اسلام آباد پرنسپل سیٹ کے لیے 6 ریگولر اور 2 اسپیشل بینچ تشکیل. بینچ 1 جسٹس عمر عطابند دیال، جسٹس جمال مندوخیل اور جسٹس اطہر من اللہ پر مشتمل. بینچ 2 میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس شاہد وحید شامل. بینچ 3 میں جسٹس سردار طارق اور جسٹس امین الدین شامل. جسٹس محمد علی مظہر اور جسٹس حسن رضوی کراچی میں سماعت کریں گے. الیکشن کمیشن پر حکومت کا کوئی دباؤ نہیں ہے. ترجمان الیکشن کمیشن کہتے ہیں الیکشن کمیشن پر حکومتی دباؤ کے حوالے سے صدر کا بیان افسوسناک ہے. الیکشن کمیشن نے پہلے کسی حکومت کا دباؤ قبول کیا، نہ ہی مستقبل میں کرے گا. دوسری جانب الیکشن کمیشن نے 30 اپریل کو ہونے والے ضمنی انتخابات روک دیے. خیبر پختونخوا سے قومی اسمبلی کی 3 نشستوں پر انتخابات ہونا تھے. تنویر الیاس کی وزیر اعظم آزاد کشمیر کے عہدے سے نااہلی برقرار. آزاد کشمیر کی سپریم کورٹ نے تنویر الیاس کی نااہلی ختم کرنے کی اپیل مسترد کر دی. ہائی کورٹ نے توہین عدالت پر تنویر الیاس کو 2 سال کے لیے نااہل کیا. چیف جسٹس سپریم کورٹ راجہ سعید نے ریمارکس دیے کہ ہائی کورٹ نے صبر سے کام لیا. توہین عدالت تسلیم کرنے پر تنویر الیاس کو جیل بھیجنا چاہیے تھا. لاہور میں میڈیا سے گفتگو میں تنویر الیاس بولے کہ ان کا جرم یہ ہے کہ آزاد کشمیر کی بات کی. دیکھنا ہوگا کہ ملک کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. اسلام آباد بعد نے بھی جسٹس مظاہر علی نقوی کے خلاف شکایت جوڈیشل کونسل کو بھجوا دی. شکایت کے ساتھ آڈیوز ویڈیوز کے ٹرانسکرپٹ بھی لگائے گئے. جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی پر آمدن سے زائد اثاثوں اور ٹیکس چھپانے کے الزامات آئے. اسحاق ڈار کی ویڈیو لنک پر IMF اور عالمی بینک کے اجلاسوں میں شرکت.
نامی جائزہ مذاکرات پر تبادلہ خیال۔ وزیر خزانہ نے ڈپٹی مینیجنگ ڈائریکٹر IMF کو حکومتی پالیسیوں سے آگاہ کیا۔ کہا پاکستان IMF کے ساتھ طے شدہ ذمہ داریاں پورا کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ پاکستان نے تمام بین الاقوامی ذمہ داریوں کو بروقت پورا کیا۔ ڈپٹی مینیجنگ ڈائریکٹر IMF نے حکومتی پالیسیوں کو سراہا۔ جلد سٹاف لیول معاہدے پر دستخط کی امید ظاہر کی۔ IMF کی جانب سے مثبت اشارے ملنے پر امریکی ڈالر نیچے آنے لگا۔ انٹر بینک میں ڈالر $1.71 سستا، قیمت $284.91 پر بند ہوئی۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر $292.10 میں فروخت ہوا۔ سونا $500 سستا، $2,17,500 فی تولہ ہو گیا۔ اسٹاک مارکیٹ میں 79 پوائنٹس کا اضافہ، انڈیکس 40,205 پر بند ہوا۔ عید الفطر پر 21 سے 25 اپریل تک چھٹیاں، وزیر اعظم نے منظوری دے دی۔ دوسری جانب خیبر پختونخوا میں سرکاری ملازموں کو عید سے قبل تنخواہ نہیں ملے گی۔ خیبر پختونخوا کی نگراں کابینہ کا عید سے قبل ملازموں کو رواں ماہ کی تنخواہ نہ دینے کا فیصلہ۔ نگراں مشیر خزانہ حمایت اللہ کہتے ہیں IMF کی شرط پر کابینہ اجلاس بلایا گیا۔ خیبر پختونخوا اس وقت شدید مالی مشکلات کا شکار ہے۔ وفاقی حکومت بھی مالی مشکلات سے دوچار ہے۔ رمضان المبارک میں بارشوں کا ایک اور سلسلہ شروع ہونے کی پیش گوئی۔ 15 سے 20 اپریل تک چاروں صوبوں میں شدید بارشیں اور ژالہ باری متوقع۔ نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی نے ملک کے بیشتر حصوں میں شدید بارشوں کا الرٹ جاری کر دیا۔ 15 اپریل سے ملتان سمیت جنوبی پنجاب میں بھی آندھی، بارش اور ژالہ باری کا امکان۔ 92 نیوز کی افطار ٹرانسمیشن رحمت رمضان، خالد کاظمی نے تلاوت کلام پاک کی سعادت حاصل کی۔ زاہد سرفراز اور ساجد علی نے ہدیہ نعت پیش کیا۔ ظہیر عباس اور ہمنوا نے قوالی پیش کر کے سما باندھ دیا۔ جنید اقبال کی میزبانی میں شدت پسندی اور عدم برداشت کا بڑھتا ہوا رجحان کے موضوع پر گفتگو۔ مہمانوں میں فاروق القادری، عاصم مہروی اور طاہرہ رباب شامل تھیں۔